आप देख रहे हैं आमने सामने नूरुल आरफीन के साथ। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं नूरुल आरफीन सिद्दीकी और आप देख रहे हैं आमने सामने। एक अरसे से कराची ऑपरेशन की मुबैना कामयाबी का राग सुनकर कान पक गए, लेकिन ना ही ये राग सक्सेसफुल हुआ, ना ये ऑपरेशन कामयाब हुआ, ना कराची वालों को एक गुना इत्मीनान नसीब हुआ। गो कि इस अरसे में कराची के दावेदारों की जानिब से, कराची सिंध हुकूमत की जानिब से, पाकिस्तान रेंजर्स की जानिब से, कराची पुलिस, सिंध पुलिस की जानिब से इस ऑपरेशन के हवाले से मुतादिद दावे किए गए कि ये ऑपरेशन 100% कामयाब है। दहशतगर्द जो हैं वो भाग रहे हैं, भागते हुए दहशतगर्द, बचे कुचे दहशतगर्द जो है वो अपनी हिम्मतों को मुज्तमा करके कराची वालों पर बकिया बचे कुचे हमले कर रहे हैं, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह ऐसा कुछ हुआ नहीं। कराची वाले आज भी परेशान हैं। पाकिस्तान रेंजर्स के दावे बिलाखिर बूदे साबित हुए। सिंध रेंजर्स के अलावा पाकिस्तान सिंध पुलिस के दावे वो भी बूदे साबित हुए। सिंध सरकार हस्ब मामूल ख्वाब गफलत में मुब्तला है। कराची में ईद उल फितर नज़दीक आते, माफ़ कीजिएगा, ईद उल फितर नज़दीक आते ही कराची में डकैतियाँ मामूल के मुताबिक बढ़ चुकी हैं। हर साल की तरह इस साल भी ऐसा हो रहा है, ये कोई पहली मरतबा नहीं है। स्ट्रीट क्राइम्स की शरह में खातिर खा इजाफा हुआ है। उससे पहले एक जो वारदात हुई है कल ही कराची में, अफ्तार से पहले 4 पुलिस वालों को एन अफ्तार के वक्त क्रिमिनल्स ने पॉइंट ब्लैंक पे उनको गोलियां मारी हैं। 4 जवान जो हैं हमारे बेचारे वो शहीद हुए हैं। इत्मीनान से दहशतगर्दों का फरार क्या साबित करता है? क्या कराची ऑपरेशन की कामयाबी पर यह बजाते खुद एक सवालिया निशान नहीं है? कराची में कोई जगह ऐसी नहीं है जहाँ पर रेंजर्स मौजूद ना हो, पुलिस सर्च ना कर रही हो, उसके बावजूद जगह जगह नाकों के बावजूद ये ऑपरेशन नाकाम क्यों हो रहा है? दहशतगर्द इतने आराम से कैसे घूम रहे हैं? कराची में गुलिस्तान जौहर और मलिर के इलाके मॉडल कॉलोनी में एक ही दिन में 1 घंटे के अंदर 3 लड़कों की इतने इत्मीनान से की जाने वाली वारदात, जिसकी फुटेज अभी आप थोड़ी देर में देखेंगे, क्या साबित करती है? सिंध रेंजर्स कामयाब है, सिंध पुलिस कामयाब है या दहशतगर्द? ये हमारा आज का मौजू है। अपने पैनल्स का तारुफ करा दूं। हमारे साथ इस्लामाबाद स्टूडियोज़ में मौजूद हैं मसूद शरीफ खटक साहब, किसी तारुफ के मोहताज नहीं, एक्स DG हैं IB के। अफजल शिगरी साहब हमें ज्वाइन कर रहे हैं, एक्स IG हैं सिंध के। साथ ही साथ मारूफ तज्जियाकार सलमान गनी साहब भी हमारे साथ मौजूद होंगे। मसूद शरीफ खटक साहब, सर आपसे शुरू करते हैं, क्योंकि कराची ऑपरेशन एक ज़माने में आपने भी शुरू किया था। उस ऑपरेशन में और इस ऑपरेशन में, वो ऑपरेशन भी इतना ही कॉन्ट्रोवर्शियल था, उसके दावे भी इतने ही बूदे थे जितने इस ऑपरेशन के, या ये मेरी कोता इल्मी है, कोता नजरी जो मैं इस ऑपरेशन की कामयाबी को देख नहीं पा रहा? नहीं, मेरा नहीं ख्याल कि आप इस वक्त जो आपने बातें की हैं इंट्रोडक्शन में, मैं भी आपसे काफ़ी हद तक इस पे एग्री करूँगा कि देखें, एक पाकिस्तान का हार्ट है, कमर्शियल हार्ट है कराची और सारा कुछ, और सबको पता है कि पाकिस्तान की इकॉनमी में हमेशा कहता हूँ कि कभी उठ ही नहीं सकती जब तक कराची पुरअमन ना हो। और कराची की कमर्शियल एक्टिविटीज़, रोज़ आप देखते हैं कि फैक्ट्रीज़ को आग लगी है। फैक्ट्रियों को क्यों आग लगती है हमेशा? तो आप खुद सोचें, जब फैक्ट्रीज़ और इंडस्ट्रीज़ और इस चीज़ों पे ये सारा कुछ हो रहा हो तो आपकी इकॉनमी कैसे पिक कर सकती है? एंड हैविंग सेड दैट, ये इम्पोर्टेंस ऑफ कराची, और इसके अलावा आप इसके ऊपर 2 दिन तकरीर कर सकते हैं कि कराची की इम्पोर्टेंस और ख़त्म नहीं होगी। तो मैं ये कहूँगा कि आप यहाँ एक एंडलेस ऑपरेशन नहीं चला सकते कि लगातार जब भी कोई उतरे एयरपोर्ट पे तो आगे उसको बख्तरबंद गाड़ियाँ नज़र आएँ, क्लाशनकोव्स नज़र आएँ, तो जो भी कोई ऐसा इन्वेस्टर आएगा वो दूसरे जहाज़ पे वापस जाएगा। द पॉइंट इज इट शुड नॉट बी सो लॉन्ग। और मुझे अगर अंदाज़ा होता है तो ये जो अभी ऑपरेशन चल रहा है, जिसका काफ़ी बातें हुई कि ये सक्सेसफुल है, ये वो वगैरह, बट इट इज़ नाउ ऑलमोस्ट 4 और 5 ईयर्स, 5 साल तकरीबन हो चुके हैं, और अभी तक आप ये देख रहे हैं जो कुछ भी होता है कुछ ना कुछ फ़र्क आया है। बट वो फ़र्क जो है बेसिकली, लेट मी से इट वेरी क्लियरली, कि वो फ़र्क परमानेंट नेचर का नहीं है। वो जो लोग थे अंडरग्राउंड कुछ चले गए होंगे बिकॉज ऑफ एन एक्सटेंसिव रेंजर्स ऑपरेशन, बट वो लोग जब सिचुएशन उनको इजाज़त देगी तो दोबारा सिर उठाएंगे, तो फिर आप फिर शुरू करेंगे एक और ऑपरेशन। ऐसा नहीं होता। ऑपरेशन हैज़ टू बी शॉर्ट, क्रिस्प, और उसके अलावा उसके अंदर जो है रियल टारगेट्स होते हैं। देखिए, आप सैकड़ों के हिसाब से सुनते हैं लोग अरेस्ट हो गए, इतने मुश्तबा लोग पकड़े गए। आप कहीं भी, सर आपकी इसी बात को मैं कंटिन्यू करूंगा अफजल शिगरी साहब से। अफजल शिगरी साहब, सर ये बताइएगा, कराची में हर दूसरे दिन मामूल है असलहे के ज़खायर का पकड़ा जाना। बताया जाता है कि कराची से ताल्लुक़ रखने वाली फलां जमात का ये असलहा था। एक मरतबा कराची की तारीख़ का या गालिबन पाकिस्तान की तारीख़ का सबसे बड़ा असलहे का ज़ख़ीरा बरामद हुआ।
کراچی کے CCPO نے بیٹھ کر کے ایک دھواں دھار تقریر فرمائی اور اس کے بعد آج تک ہمیں کچھ نہیں پتہ چلا کہ وہ اسلحہ کہاں گیا، اس کے وارثین کہاں چلے گئے، وہ چلانے والے کہاں چلے گئے۔ اگر اسلحہ چلانے والے چند ہاتھوں کو پکڑ کے کراچی سینٹرل جیل کی یاترا کرا دی جائے، اس کے بعد عوام کے جیب پہ ڈاکہ مار کے ان لوگوں کو وہاں مرغ متنجن اور بریانی کھلائی جائے اور اس کے بعد ایک عرصے میں ان کو ضمانت پر چھوڑ دیا جائے، آپ سمجھتے ہیں اس طرح کا 1000 آپریشن بھی کراچی میں امن قائم کرنے میں کامیاب ہو سکے گا؟ جب نیشنل ایکشن پلان آپ نے بنایا، آپ کا وہ اوور آرچنگ اور جو ایک پیرامیٹر سے جس میں کام کرنا تھا وہ آپ کا نیپ تھا، اور نیپ میں جو آخری پوائنٹ تھا وہ تھا کہ کرمنل جسٹس سسٹم جو ہے اس کو آپ نے ریفارم کرنا ہے۔ آپ جو ساری باتیں کر رہے ہیں، یہ فیلیور کی بڑی وجہ یہ ہے کہ اس پوائنٹ کو اس وقت بھی امپورٹنس نہیں دی گئی، 20 نمبر پر رکھ دیا، اور آج بھی اس پہ کوئی کارروائی نہیں ہوئی ہے۔ آپ کی جیل ڈپارٹمنٹ کی آپ نے بات کر دی، اس کی طرف کسی نے کوئی توجہ نہیں دی۔ پولیس ڈپارٹمنٹ جو ہے اس کو کراچی کی آبادی کے لحاظ سے اپ گریڈ کر کے ایفیکٹو بنانا تھا، وہ نہیں ہو سکا، اور جو کارروائی کی گئی جو آپریشنل تھی، جو فائر فائٹنگ تھی، اس سے ضرور ایک جو بالکل کولیپس ہو گیا تھا سسٹم، اس کو آپ نے ضرور ریسٹور کیا اور کچھ نارملسی آپ لے کے آ گئے۔ لیکن جو ہم چاہتے ہیں، اور جس طرح سے ہم نے خٹک صاحب نے فرمایا کہ جی ایک نارملسی کا سے مراد یہ نہیں ہے کہ قتل و غارت ہر گلی میں ہو رہی ہے وہ بند ہو جائے۔ نارملسی کا مطلب یہ ہے کہ آپ کو ہر طرف بختر بند گاڑیاں، ہر طرف مسلح اور باوردی پولیس اور لا انفورسمنٹ کے لوگ نظر نہ آئیں، یہ شہر ایک عام دنیا کے ماڈرن شہر کی طرح سے نظر آئے۔ میرا خیال ہے اس کی طرف توجہ دینے کے لیے بہت سی بنیادی تبدیلیاں لانے کی ضرورت تھی اور انسٹیٹیوشن بلڈنگ کی ضرورت تھی، وہ میرا خیال ہے ہماری حکومتیں جو ہے اس کی طرف توجہ نہیں دیتی ہیں۔ سر حکومت کے ساتھ ساتھ یہاں کچھ اداروں کی بھی بات کرتے چلیں۔ سلمان غنی صاحب آپ کو شریک گفتگو کروں گا، یہ مجھے بتائیے سر کہ کراچی آپریشن کے حوالے سے ہر دوسرے دن جو ایک پریس ریلیز کبھی سندھ پولیس کبھی رینجرز کی طرف سے جو جاری ہوتی تھی، اس پر کس حد تک آپ کا ایمان رہا اس عرصے میں؟ اور اس کے علاوہ کراچی میں حالیہ دنوں میں ایک اور نیا ٹرینڈ بھی سامنے آیا، رینجرز نے طارق روڈ پر ایک مال کو گھیر لیا این اس وقت کہ جب وہاں شاپنگ ہو رہی تھی، عید کی اس وقت افراتفری کا عالم ہے، شاپنگ مال کو گھیر کر کے باقاعدہ سرچ آپریشن کیا گیا، تلاشی لی گئی دکانداروں کی، خریداروں کی، اور ایک یہ بالکل میرا خیال ہے دنیا کی تاریخ میں، مسعود شریف خٹک صاحب کے پاس جاؤں گا اس کے بعد تو ان سے پوچھوں گا، میرا خیال ہے دنیا میں شاید کہیں اس طرح کی کوئی نظیر نہیں ہوگی، اپنی سکلز کا اس طرح سے ڈیمانسٹریشن کرنا اور اس کے بعد اگلے ہی چند گھنٹوں میں، اگلے ہی چند روز میں کراچی میں اتنی بڑی واردات کا ہو جانا، ڈکیتیوں کا مسلسل ہونا، قتل و غارت کا برپا ہوتے رہنا، کیا یہ رینجرز، پولیس اور ان سب اداروں کی اہلیت پر ایک سوالیہ نشان نہیں ہے سر؟ دیکھیں نور بھائی، آپ نے جو اپنا ابتدائیہ کا ذکر کیا اس میں جو صورتحال آپ نے بیان کی بطور جرنلسٹ، یقیناً آپ کا یہ فرض تھا، لیکن میں چونکہ لاہور میں بیٹھا ہوں کہ کراچی کے حوالے سے جو خبریں چند سال پہلے کراچی سے آتی تھی اب وہ نہیں آتی۔ ٹارگٹ کلنگ کا جو سلسلہ جاری تھا جس میں سینکڑوں نہیں ہزاروں لوگ ٹارگٹ کلنگ کی نظر ہوئے، وہ اب صورتحال نہیں ہے۔ جہاں تک آپ نے اداروں کی کارکردگی کی بات کی ہے، اداروں کے طرز عمل کا سوال اٹھایا ہے، تو میں آپ کی تائید کرتا ہوں، لیکن یہ بات بھی لازم ہے کہ یہ وہ ادارے ہیں جن کے اندر جواب دہی کا عمل ہے اور جن کی رٹ کے حوالے سے دیکھیں، جب آپ رینجرز کو ڈسکس کریں گے تو رینجرز کس کے کہنے پہ آئی ہے؟ رینجرز ہمیشہ صوبائی حکومتوں کے کہنے پہ آتی ہیں، اور اگر ہماری صوبائی حکومتوں نے لا اینڈ آرڈر کے حوالے سے اپنی ذمہ داریاں پوری کی ہوتی تو رینجرز کی ضرورت نہ پڑتی، اور ہر 3 ماہ کے بعد ایک ایشو بنتا ہے ان کے اختیارات کا۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ سب سے پہلے تو جو ہماری حکومتیں ہیں انہیں اپنی رٹ قائم کرنی چاہیے اور پولیس کو ترجیح دینی چاہیے، بنیادی طور پہ یہ رول پولیس کا ہے، اور ہمارے جو سیکورٹی ادارے اور خاص طور پہ پولیس کے اداروں کی کارکردگی، دیکھیں یہ بہت بڑا سوالیہ نشان ہے کہ ان کی کارکردگی یہاں تک کیوں پہنچی، ان اداروں کے اندر بھرتی کا عمل کیا تھا۔ دیکھیں ہمارے اداروں کے اندر تو پھر بھی ایک جواب دہی کا عمل جاری ہے، لیکن ہماری حکومتوں کے اندر نہیں۔ اب جہاں تک کہ کراچی کی بات ہے، مجھے یاد پڑتا ہے کہ کچھ سال پہلے تو صورتحال یہ تھی کہ دیکھو گے تو ہر موڑ پہ مل جائیں گی لاشیں، ڈھونڈو گے تو اس شہر میں قاتل نہیں ملتا۔ آج وہاں پر یہ صورتحال نہیں ہے، اور یہ بات
یقیناً یہ کریڈٹ وہاں کے سیکورٹی اداروں کو دیا جانا چاہیے جنہوں نے وہاں پر امن بحال کیا. لیکن یہ معاملہ جو ہے یہ بنیادی طور پر پولیس کی ذمہ داری ہے, صوبائی حکومتوں کی ذمہ داری ہے. اگر رینجرز نے جو آپ نے واقعہ بیان کیا, میں سن ہو گیا ہوں آپ کی یہ بات سن کے کہ طارق روڈ کے اندر انہوں نے ایک مال میں پلازا میں کیا, تو یہ تو اس حوالے سے ان کی لیڈرشپ وہاں پر موجود ہے, یہ بات ان کی نوٹس میں بھی آئی ہوگی. لیکن میرا خیال میں اگر رینجرز کی کارکردگی یہاں تک پہنچ گئی ہے تو پھر سندھ حکومت کو معذرت کر لینی چاہیے, وہاں پر کراچی کے امن کی ذمہ داری خود لینی چاہیے, پولیس کو یہ ڈیوٹی دینی چاہیے, اور جواب دہ ہمیشہ حکومتی ہیں. آج کراچی میں جو بہتری آئی ہے اس میں آپ رینجرز کو کریڈٹ ضرور دیں گے, لیکن جب آپ خرابی کی بات کریں گے, جو لوگ سال تک وہاں برسے اقتدار رہے ہیں ان کو بھی جواب دہ ٹھہرانا چاہیے. اور خاص طور پہ دیکھیں نور, ایک بات آپ ضرور مانیں گے کہ کراچی کی صورتحال میں 4 چیزیں بالکل نہیں, یہ نام ہم نے سنے کہ ٹارگٹ کلنگ, بتا مافیا, بوری بند لاشیں, چائنا کٹنگ, یہ تو 4 چیزیں آئیں ماضی کی صوبائی حکومتوں کے دور میں. اور اگر حکومتوں کی رٹ وہاں پر ہوتی اور حکومتیں وہاں پر لوگوں کے جان اور مال کا تحفظ کرتی نظر آتی, وہاں پر قتل و غارت کا بازار گرم نہ ہوتا, تو رینجرز کی ضرورت نہ پڑتی. میں سمجھتا ہوں کہ اگر رینجرز کی صورتحال یہاں تک پہنچ گئی ہے کہ وہ خود قانون پہ اثر انداز ہو رہے ہیں, تو پھر صوبائی حکومت کو اس کا نوٹس لیتے ہوئے اپنی بنیادی ذمہ داری ادا کرنے کا عزم ظاہر کرنا چاہیے اور ان سے معذرت کر لینی چاہیے. افضل شگری صاحب, سر اس سے پہلے کہ میں مسعود شریف خٹک صاحب کے پاس جاؤں, آپ بھی سندھ پولیس کو دیکھ چکے ہیں, سندھ پولیس کو ہیڈ کر چکے ہیں. سر آپ کے خیال میں وہ پولیس جو لاکھوں, یا وہ پولیس والا جو لاکھوں روپے دے کر کے اور بھرتی ہوتا ہے, اس کے بعد پھر اپنی وفاداریاں اس کی کسی ایک مخصوص سیاسی جماعت یا ٹولے کی طرف ہوتی ہیں, آپ کے خیال میں وہ ایک ود آل ڈیو ریسپیکٹ کرپٹ پولیس والا, میں ایک انڈیویجول کی بات کر رہا ہوں, آپ کے خیال میں وہ کراچی کے مفادات کا, کراچی کے شہریوں کے مفادات کا, ان کے جان مال کا تحفظ کر سکتا ہے؟ کیا کراچی کی یا سندھ کی حکومت ایسے نااہل اور نکمے لوگوں سے کام لے کر کے ہمارے جان و مال کے تحفظ کو یقینی بنا سکتی ہے کسی طور, یا اس کے لیے کوئی اور فارمولا ہے جسے واقعی امپلیمنٹ کرنے کی ضرورت ہے؟ فارمولا بڑا سمپل ہے, اور میں نے اس کی طرف اشارہ بھی کیا کہ آپ پولیس جو ہے اس کو ریفارم کریں, اور ریفارم کرنے میں سب سے بڑی چیز یہ ہے کہ اس کو ڈی پولیٹیسائز کریں. اور آپ کو سارے پاکستان میں پولیس سے شکایت ہے, کیوں شکایت ہے؟ آپ نے ان کو ڈی پولیٹیسائز نہیں کیا. کے پی کے کی پولیس کی کارکردگی بہتر ہوئی, کیوں بہتر ہوئی؟ کہ وہاں پہ ڈی پولیٹیسائزیشن کا ایک پروسیس کسی حد تک ہوا ہے. تو میرا خیال ہے اگر ہم وہ نہیں کریں گے, اور پھر بالکل آپ نے درست فرمایا کہ اگر پیسے لے کے کو بھرتی ہوگا تو وہ پھر وہ پیسے پہلے وصول کرے گا, اور اس کے بعد پھر جس نے اس کو بھرتی کرایا ہے وہ اس کے انٹرسٹ کو دیکھے گا. تو یہ بہت سیریس ایشوز ہیں, اور جب میں بھی تھا تو اس وقت ہمیں یہ ایشو کسی حد تک فیس ہم نے کیا تھا, لیکن اب حالات بہت زیادہ خراب ہو گئے, ان کو ٹھیک کرنے کی ضرورت ہے. لیکن میں ساتھ یہ بھی کہتا چلوں, جس طرح آپ نے ایک ایکسیپشن کی تھی کہ جی کہ پولیس والا کرپٹ کا مطلب یہ نہیں ہے کہ ساری پولیس کرپٹ ہے. ایک نہیں, 2 نہیں, سینکڑوں پولیس افسران جو ہیں انہوں نے سارے پاکستان میں اور کراچی میں بھی جان کا نذرانہ دے کے وہاں پہ حالات کو بہتر کیا, اور جو ایک ٹوٹل کولیپس تھا اس کو اریسٹ کیا, اور اس نے رینجرز نے اس میں بہت بڑا رول پلے کیا. لیکن یہ چیز طے ہے کہ الٹیمیٹلی لا انفورسمنٹ, پولیسنگ کا کام سویلین پولیس نے کرنی ہے. سر مسعود شریف خٹک صاحب, سر مجھے یہ بتائیے, یہاں پہ عمر خطاب صاحب یہاں کے ایک معروف پولیس والے ہیں سر, ان کا میں ایک بیان پڑھ رہا ہوں اس وقت. فرماتے ہیں دہشت گرد پمفلٹ پھینکنا بھول گئے, کچھ دور سے واپس آ کر دوبارہ پمفلٹ پھینکے. ایک فوٹیج اس وقت ٹی وی چینلز پر چل رہی ہے جس میں یہ دکھایا جا رہا ہے کہ کتنے اطمینان سے 2 موٹر سائیکل سوار آ کر کے اور وہ موبائل کے پاس رکتے ہیں, اور اس کے بعد وہ گن شاٹ کرتے ہیں, اور اس کے بعد پھر وہ آرام سے وہاں سے فرار ہو جاتے ہیں. آپ کے خیال میں دہشت گردوں میں ان کی جو کمر کی سرجری ہوئی ہے, کیونکہ پچھلے دور میں تو ہمیں بار بار یہ بتایا جاتا تھا کہ ہم نے ان کی کمر توڑ دی, یہ کون سا آرتھوپیڈک سرجن ہے کہ جس نے ان کی اتنی بری طرح سے توڑی جانے والی کمر کو اتنی جلدی جوڑ دیا؟ کبھی صدر میں ہمارے جو فوجی جوانوں کے ساتھ شہادت کے واقعات ہوئے, ان کو پوائنٹ بلینک پہ گولیاں ماری گئی تھیں, ابھی اس کی یاد پوری طرح تلف نہیں ہوئی تھی کہ ایک بار پھر اس طرح کے واقعات سامنے آ رہے ہیں. کیا فرمائیں گے سر؟ یہ غالباً آپ مجھ سے پوچھ رہے ہیں؟ جی سر, آپ ہی سے. اچھا, وہ کیونکہ آپ کے شروع کے سوال کے شروع والا پورشن میں آواز نہیں آئی, تو اس کا آئی ایم ناٹ اویئر کہ آپ نے کیا
جسٹ شروع والا ایک دو لفظوں میں اگر کہہ دیں. سر عمر خطاب صاحب کا کہنا ہے کہ دہشت گرد پمفلٹ پھینکنا بھول گئے تھے واردات کے بعد. وہ تھوڑی دیر کے بعد دوبارہ واپس آئے, انہوں نے پمفلٹ پھینکا جس میں انہوں نے کلیم کیا اس واردات کو, اور اس کے بعد روانہ ہو گئے. اچھا ٹھیک. دیکھیں واردات جو ہوئی ڈیٹیل سب کو پتہ ہے, آپ نے بھی سنا دی ہیں. اب یہ میں تھوڑا بہت جو پہلے غنی صاحب نے کچھ باتیں کی ہیں اس پہ میں ایک دو باتیں کروں گا کیونکہ اپنے تجربے سے. دیکھیں یہ انہوں نے کہا رینجرز کو معذرت کر دیں. the fact is کہ میں جو بات کہہ رہا ہوں اس کو اگر آپ غور سے سمجھیں, میں یہ کہہ رہا ہوں کہ اتنے بڑے شہر میں ایک اینڈلیس آپریشن نہیں ہو سکتا کہ آپ سالوں سال 80s سے شروع ہوئے ہیں اور آج تک چل رہا ہے. یہ رینجرز کی اگر آپ بات کرتے ہیں تو 95-96 میں ہم نے جب آپریشن کیا تھا تو بٹوین اس وقت کے انٹیریئر منسٹر جنرل نصیر اللہ خان بابر, پرائم منسٹر شہید محترمہ بے نظیر بھٹو اور میرے درمیان ہم لوگ یہ ڈسکس کر رہے تھے کہ رینجرز کی اب ضرورت ہی نہیں ہوگی شاید. تو آہستہ آہستہ شاید وہ رینجرز نکل جاتی, بٹ پھر آپ کا سیاسی حالات یہ تھے کہ جس طرح ایک دم حکومت ٹوٹ گئی 96 میں, اس کے بعد نیکسٹ گورنمنٹ جو آئی انہوں نے عجیب پولیٹیکل کولیشنز بنائیں یہ وہ, اور پھر یہ جو آپ کہہ رہے ہیں نا آرتھوپیڈک سرجن جو ہے نا یہ بیسیکلی پولیٹیکل نیچر کا ہے, سمجھنے والی بات ہے. یہ جو بھی آیا پھر انہوں نے جن لوگوں پہ الزام لگاتے رہے انہی لوگوں کے ساتھ پھر کولیشنز کیے, یہ کیے وہ کیے. اور اس کے بعد جو سب سے سٹرونگ آرتھوپیڈک سرجن آئے وہ جنرل مشرف کی شکل میں آیا تھا. اس وقت انہوں نے کراچی میں جو بھی اچھا کیا کہ کچھ لوگوں کو انہوں نے دوبارہ سے پولیٹیکل اس میں ڈالے. یا تو دیکھیں ہم ان باتوں پہ سچ باتیں کریں اور یا پھر کریں ہی نہ, چپ کر کے بیٹھ رہے ہیں. دا پوائنٹ از کہ یہ جو رینجرز کو نکالنا یہاں سے, پولیس ٹیکنگ اوور دا رسپانسبلٹی, یہ ساری چیزیں ممکن ہیں اور ممکن ہے ود ان 3 to 4-5 months, not 6 years. تو اس لیے جو لوگ بھی آج بیٹھے ہیں فیصلے کرنے والے ان کو یہ سوچنا چاہیے کہ یہ کتنے بڑے شہر میں اینڈلیس آپریشن, یہ ہر 3 مہینے کے بعد جھگڑا رہتا ہے. سر آپ کے اسی پوائنٹ کے ساتھ یہاں مجھے بریک لینے کے لیے کہا جا رہا ہے, ناظرین مہمانوں سے بریک, سر یہاں مجھے بریک لینے کے لیے کہا جا رہا ہے, کائنڈلی آپ کی بات کو میں ناظرین یہاں وقت ایک مختصر سے بریک کا, بریک کے بعد دوبارہ حاضر ہوتے ہیں. ویلکم بیک ناظرین. بات ہو رہی ہے اپنے مہمانوں سے. سلمان غنی صاحب, سر میں آپ کی طرف آؤں گا. یہ مجھے بتائیے کراچی جیل میں ابھی کچھ عرصے پہلے ایک آپریشن ہوا ہے کچھ روز پہلے, اور اس میں ایک اس کے حوالے سے خبر ہے کراچی جیل یا ڈپارٹمنٹل اسٹور 700 ٹی وی, 102 موبائل فون, 18 ڈیپ فریزر, 10 غیر قانونی کچن, 150 سلنڈرز برآمد. رینجرز کا دیگر فورسز کے ساتھ تاریخی آپریشن, لائبریریوں, دہشت گردوں کے بیرکس, 6000 قیدیوں کی تلاشی, 35 لاکھ روپے, 995 پنکھے, 31 ڈسپینسر, 82 اسپیکر, 22 ہیٹر اور منشیات کا اسٹاک بھی تحویل میں لے لیا. سر یہ کس ملک کی بات ہو رہی ہے؟ یہ جس ملک کی بات ہو رہی ہے وہاں قانون نام کی کوئی چڑیا اڑتی ہے, قانون نافذ کرنے والے ادارے موجود ہوتے ہیں. میں کیا کروں, سوال کیا پوچھوں, مجھے سمجھ میں نہیں آ رہا. دیکھیں نور, جن واقعات کا آپ ذکر کر رہے ہیں اور آپ نے قانون کی بات کی ہے کہ ہمارے حکمران بھی ہمیشہ قانون اور آئین کی بالادستی کی بات کرتے ہیں, لیکن قانون اور آئین کو کیا اہمیت دیتے ہیں, تو یہ صورتحال تو آج بھی ہر سطح پہ زیر غور ہے. ابھی آپ کے معزز مہمان اور میرے بھائی مسعود خٹک صاحب نے ذکر کیا میرے ایک ریمارکس کا کہ میں نے کہا کہ جی رینجر سے معذرت کر لینی چاہیے. میں نے اس تناظر میں کہا ہے کہ جب وہاں پر صورتحال اس نہج پہ پہنچ گئی تو رینجرز وہاں پر بلائی گئی, اور دیکھیں رینجرز کا یہ کریڈٹ تو کوئی نہیں چھین سکتا کہ وہاں پر امن و امان کی بحالی میں انہوں نے ایک رول ادا کیا ہے. اور میں یہ بھی بتاتا چلو, ابھی انہوں نے ساتھ یہ بھی کہا کہ پھر پورا سچ بولنا چاہیے. پورا سچ تو یہی ہے کہ جی جب جنرل راحیل شریف نے کراچی میں کھڑے ہو کے کہا تھا اکنامک کے کوریڈور کے تناظر میں کہ کراچی کا امن پاکستان کے امن کے ساتھ مشروط ہے اور کراچی میں کاروبار
कारोबारी एक्टिविटीज बहाल करनी होंगी। तो कारोबारी एक्टिविटीज बहाल हुई हैं। हमें ये इतराफ़ करना चाहिए कि जी वो सूरत हाल अब पहले वाली नहीं है। अलबत्ता जहाँ पर रेंजर्स के रोल की आप बात कर रहे हैं, मैं तब कहता हूँ कि अगर रेंजर्स ने इस सतह पर भी पेशरफ्त शुरू कर दिया है कि वो माल प्लाजों में जा रही हैं और वहाँ पर तलाशी लेनी शुरू कर दी है, ये बुनियादी तौर पर पुलिस का काम है। और मैं एक ऑपरेशन का लफ्ज़ बहुत ज़्यादा इस्तेमाल होता है कि पाकिस्तान की सियासी तारीख पर नज़र उठा के देखें तो ये जो ऑपरेशन होते हैं ये एक खास मुद्दत के लिए होते हैं और हम अपने सिक्योरिटी इदारों को उस वक्त बरूए कार लाते हैं जब हमारे सिविलियन इदारे नाकाम होते हैं। और ऑपरेशन नॉर्मल लाइफ की बहाली के बाद असल काम होता है कि सियासी अमल शुरू किया जाए। हमें तो एक बहुत बड़ा जख्म लगा, मशरकी पाकिस्तान में भी हमारी फौज ने अमल बहाल कर दिया था लेकिन हम सियासी अमल बहाल नहीं कर सके थे। आप देखें कि वाना, वजीरिस्तान, सवात के अंदर भी हमारी फौज ने लॉ एंड ऑर्डर बहाल कर दिया लेकिन हम सियासी अमल शुरू नहीं कर पाए। मैं समझता हूँ अगर कराची के अंदर लॉ एंड ऑर्डर बहाल हो चुका है और वहाँ की हुकूमत की रिट कायम हो चुकी है तो तब वहाँ पर रेंजर्स का कोई जवाब नहीं। मैंने इस तनाजर में कहा था कि उनसे फिर माजरत कर लेनी चाहिए। अफजल शिगरी साहब, सर मुझे ये बताइएगा, एक और खबर बताती है सेंट्रल जेल में दहशतगर्दों का कम्युनिकेशन नेटवर्क पकड़ा गया, जदीद आलात भी बरामद। कलअदम तंजीम के कारिंदे जैमर्स नाकारा बनाकर फोन कॉल्स किया करते थे। मुत्तहदा कारकुनों की बैरकों से भी ममनुआ अशिया के ढेर मिले। अब इसमें मुत्तहदा का जिक्र मेरे ख्याल इजाफी है, इसमें बहुत सारी तंजीमें और भी हैं, मैं सब की बात करूंगा। सर ये मुझे बताइए, ये जो फैसिलिटीज़ विद इन द जेल प्रेमिसेस जो इनको दी गई हैं, आपके ख्याल में ये क्या किसी इंडिविजुअल का काम है, ये कलेक्टिव एफर्ट हो सकती है, और क्या किसी एक जगह जहाँ से बैठ कर के ये सारी चीज़ें हो रही हैं वहाँ के शहर को, उसके अमन व अमान को यकीनी बनाया जा सकता है, जहाँ सिर्फ आप दीवार फैलाएंगे और किसी भी बस में बैठ करके आप कराची के किसी भी इलाके में पहुँच सकते हैं? दो चीज़ें, एक तो मैंने पहले कहा और मैं फिर रिपीट कर दूं कि मैंने आपसे इंस्टीट्यूशनल कोलैप्स की बात की है और एक तो वो एक बहुत बड़ी रीज़न है और दूसरी इसमें कोई शक नहीं है कि जो प्रेजेंट स्ट्रक्चर है जो भी है ये उसकी ज़िम्मेदारी है कि ये चीज़ें ना हों। अब जेल की तरफ अगर आप आएँ और जेल को देखें तो उसकी सूरत हाल ये है कि ये प्रेजेंट जो है, जो कानून जो था उसके अंदर अंडर ट्रायल जो उनके लिए जेल अलग होनी थी, हाई सिक्योरिटी प्रिजन अलग होना था, बच्चों की जेल अलग होनी थी और उसके अलावा जो कन्विक्टेड लोग थे उनके लिए प्रिजन टर्म्स के लिए जेल अलग होनी थी। हमने इन सबको कंबाइन करके कराची में यहाँ पे रख दिया है और जहाँ पे इनको 2000 आदमी रख सकते हैं वहाँ आपने कुछ 6-7 हज़ार आदमी भर दिए हैं। जेल का अमला जो है ना उसकी ट्रेनिंग है और ना ही उसको फैसिलिटीज़ हैं। मैं शॉर्ट वाइल के लिए आईजी प्रिजन रहा था तो उस वक्त बहुत हालात ख़राब थे और ख़्याल ये था कि इनको ठीक किया जाएगा। मैं जब आईजी हुआ तो मैंने यहाँ तक किया कि पुलिस से रिसोर्सेज दिए जेल डिपार्टमेंट को, उनको वो दिए, वायरलेस दिए, उनको ट्रांसपोर्ट दिए, उनको वेपन्स दिए, लेकिन उस तरफ आज तक किसी ने तवज्जो नहीं दी है। आपका इस वक्त मलीर में हाई प्रिजन, हाई लेवल का जो प्रिजन जो है, सिक्योरिटी प्रिजन जो है, उसकी मुझे पता चला है कि वहाँ इमारत बनी हुई है, उसको टेक और कोई नहीं कर रहा है। तो इस कोलैप्स को कौन जिम्मेदार है? उसका हुकूमत वक्त है, सियासी लीडरशिप है और इसमें कोई शक नहीं है कि आपकी रेंजर्स ने कराची के अंदर अमन बहाल किया था, लेकिन वो जो विंडो ऑफ अपॉर्चुनिटी थी उससे क्या इन्होंने फ़ायदा उठाया? नहीं उठाया। हम अगर रेंजर्स के साथ सियासत करने लगेंगे और उनको कहेंगे इसलिए रखेंगे कि वो अनप्रेजेंट काम सिर्फ वो करें बाकी हम ना करें, तो आपके लिए मुश्किलात तो होंगी। और ये सिर्फ यहाँ की कहानी नहीं है, ये सारे मुल्क की कहानी है, हर जगह यही हाल है। सर ये मुझे बताइएगा, एक और खबर मेरे पास मौजूद है जिसमें सिंध रेंजर्स के सेक्टर कमांडर भिटाई रेंजर्स ब्रिगेडियर शाहिद जावेद मीडिया को बता रहे हैं कि सेंट्रल जेल में सर्च ऑपरेशन जेल हुकाम की सिफारिश पर किया गया था। ये अपनी नौयत का पहला ऑपरेशन है जिसमें इतनी बड़ी तादाद में ममनुआ अशिया बरामद हुई। मेरा पहला सवाल, आज तक हमारे कानून नाफिज करने वाले इदारों को इस बात का गुमान क्यों नहीं गुजरा कि कराची सेंट्रल जेल में इस तरह का कोई ऑपरेशन नीडेड है और वहाँ से इस तरह की कोई एक्टिविटीज़ चल सकती हैं? दूसरा सवाल, कानून नाफिज करने वाले इदारे के एक अफसर ने नाम जाहिर न करने की शर्त पर बताया कि आईजी जेल खानाजात नुसरत मंगन और डीआईजी जेल खानाजात को सेंट्रल जेल, मलीर, डिस्ट्रिक्ट जेल, विमेन जेल और सिंध की मजीद जेलों में क्या होता है और किस तरह होता है अच्छी तरह पता है।
اس کے باوجود جیل کے افسران کی ملی بھگت سے قیدیوں کو ممنوعہ سامان فراہم کیا جاتا ہے، مبینہ طور پر لاکھوں روپے بھتہ اوپر تک پہنچایا جاتا ہے۔ جیل کے اعلیٰ افسران صرف ٹھنڈی مشین والے کمرے میں بیٹھ کر حکم چلاتے ہیں، انہیں اس بات سے کوئی مطلب نہیں کہ جیل مینول پر عمل درآمد ہو رہا ہے یا نہیں۔ سر پہلے سوال کا جواب دیجئے، رینجرز افسران کو یا رینجرز کو یا قانون نافذ کرنے والے اداروں کو پہلے کیوں گمان نہ گزرا، پہلے یہ آپریشن کیوں نہ کیا گیا، اور اس کے بعد دوسری پیسج؟ دیکھیں یہ جتنی باتیں آپ نے کی ہیں نا اور جو آپ نے چیزیں نکلی ہیں، میں ایک اپنی زندگی کا ایک تلخ وقت کی مثال دوں گا۔ جو پاکستان کی سیاست تھی 90s 80s کی، اس میں جو حکومتیں اٹھتی تھیں پھر جس کو مرضی اندر کر دیں، جس کو مرضی اندر باہر کر دیں، تو اسی پریزن میں نے وقت گزارا ہے اندر، اور آئی نو کہ یہ ساری چیزیں کوئی آج نہیں پیدا ہوئی، یہ سب کچھ وہاں پہلے بھی تھا، اس وقت بھی تھا، اور آپ کو تعجب ہے، مجھے نہیں تعجب ان ساری چیزوں کا۔ اینڈ ایوری بڈی ان دا لائن آف کمانڈ فرام ٹاپ ٹو باٹم سب کو پتہ ہے کہ ادھر کیا ہو رہا ہے۔ اب اگر ٹھیک نہ کرنا چاہیں، یا پھر جیسے شگری صاحب نے بار بار کا ایک چیز طرف نشاندہی کی ہے، میں بھی وہاں پر اسی چیز کی طرف نشاندہی کروں گا۔ The whole problem in nutshell lies with your political leadership۔ آپ کے منسٹرز ہوتے ہیں جیل خانے جات کے، ان سے پوچھے نہ کہ اگر بٹا لیتے ہیں نیچے سے اوپر تک تو کدھر تک جاتا ہے۔ But the point is یہ سارا کچھ، کوئی آپ ایسی بات نہیں کر رہے ہیں جو کسی کو پتہ نہیں ہے۔ It has just been discovered کہ اوہ یہاں تو لوگوں کے پاس موبائل ہیں، اوہ یہاں تو یوگی کے پاس ہتھیار ہیں۔ ایک کوئی تعجب والی بات نہیں ہے، سب کو پتہ ہے، صرف ٹھیک کرنے کا آپ ارادہ کریں تو یہی تو میں کہہ رہا ہوں کہ 15 سال نہیں لگتے یہ چیزیں ٹھیک کرنے۔ کل آپ ٹھیک کرنا چاہیں آپ نے جیل تو ود ان دا پریزنٹ منتھ، نیکسٹ منتھ کی 31 سے پہلے سارے جیل ٹھیک ہوں گے، مگر آپ کرنا ہی نہیں چاہیں تو آج سے 20 سال اب اور بھی لگے رہیں، کچھ نہیں ہوگا۔ ایک یہ کہوں گا بات اس معاملے میں سارے میں کہ سب یہ this has all been existent from God knows when، میرا خیال ہے جب سے پاکستان بنا ہے، اور آج آپ نے نکالے ہیں، آج بھی کسی نہ کسی کے پاس پھر وہاں پر موبائلز بھی ہوں گی اور چیزیں بھی ہوں گی، پہنچ گئی ہوں گی۔ رائٹ سر، اسی نکتے کے ساتھ یہاں وقت پروگرام میں ایک چھوٹا سا وقفہ شامل کرنے کا ناظرین، بریک کے بعد دوبارہ۔ روزے میں ویلکم بیک ناظرین، بدستور ہمارے مہمانوں سے گفتگو سلسلہ جاری ہے۔ سلمان غنی صاحب ابھی کچھ عرصے پہلے کراچی سینٹرل جیل سے 2 ہائی پروفائل دہشت گردوں کے فرار کا معاملہ بھی زیر بحث لائیں گے۔ اس حوالے سے خبر میرے پاس موجود ہے، بتاتی ہے سینٹرل جیل سے 2 خطرناک دہشت گرد فرار، سپرنٹنڈنٹ سمیت 12 افسر و اہلکار گرفتار۔ جوڈیشل کمپلیکس کی طرف سے سریا کاٹ کر فرار ہوئے۔ انتظامیہ نے پولیس کو 24 گھنٹے بعد اطلاع دی۔ کالعدم لشکر جھنگوی سے تعلق ہے۔ ماضی میں مذکورہ مقام سے 3 بار ملزمان فرار ہونے میں کامیاب ہوئے۔ اب ان کا تعلق کسی بھی سیاسی جماعت، کسی بھی مذہبی جماعت، کسی بھی مسلکی فرقے سے ہے، اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا۔ لیکن اس خبر سے کوئی تعجب ہوتا ہے آپ کو؟ مجھے پڑھنے میں تو کوئی حیرت نہیں ہوئی، یہ سب تو پہلے بھی ہو چکا ہے۔ دیکھیں نور، ابھی بریک سے پہلے مسعود شریف صاحب بات کر رہے تھے اور وہ حقائق بیان کر رہے تھے۔ جب آپ اپنے اداروں کو ان کے اصل مقاصد تک محدود نہیں کریں گے، انہیں جواب دہ نہیں بنائیں گے، جب آپ کو پولیس کے آئی جی کی بجائے اپنا آئی جی درکار ہوگا تو یہ سارے واقعات ہوں گے۔ آپ کراچی کے جیلوں کے سسٹم کی بات کر رہے ہیں تو یہ پنجاب کے اندر بھی یہی صورتحال طاری ہے، اور جب آپ سیاسی بنیادوں پہ لوگوں کی تقرریاں کریں گے، تبادلے کریں گے تو پھر یہ سب کچھ ہوتا رہے گا۔ اور بات درست ہے کہ یہ جو جواب دہی کا عمل ہے، جب تک کہ یہ مؤثر نہیں ہوگا اس طرح کے واقعات ہوتے رہیں گے۔ یہ جو آپ نے 2 دہشت گردوں کی بات کی ہے، یہ بڑا حساس معاملہ ہے۔ پاکستان کے حساس اداروں نے یہ چیلنج قبول کیا تھا، میرا خیال ہے یہ معاملہ ان کے نوٹس میں بھی آیا ہوگا۔ آج جو پاکستان کے اندر دہشت گردی کا رجحان عام ہوا ہے تو کیا ہماری ریاست سے کوئی غلطی تو نہیں ماضی میں ہوئی تھی؟ کیا ہم اپنے اقتدار کے لیے بیرونی کالز پہ جب پالیسیز بنائیں گے تو پھر اس نہج پہ تو ہمیں پہنچنا تھا؟ میں سمجھتا ہوں کہ اب بھی کچھ لائنز ڈرا کرنی چاہیے۔ آپ نے کراچی کے جیلوں کے جس سسٹم کی بات کی ہے، میں بھی کچھ عرصہ کراچی کے اندر رہا ہوں، کہ وہاں پر خود حکومتوں کی، خود پولیس کی لیٹسٹ یہ نہیں تھی کہ میرا خیال مسعود خٹک صاحب اور افضل شگری صاحب بھی اس کی تائید کریں گے کہ جب سیاسی بنیادوں پہ 10,000 لوگ
भर्ती किए जाएंगे और जिनमें क्रिमिनल्स भी शामिल होंगे, ये वाकया तो होंगे। और मैं इसमें कोट करना चाहता हूँ उस वक्त के गवर्नर मोइनुद्दीन हैदर साहब को, जिन्होंने कहा था कि खुद मेरे दौर के अंदर 10,000 लोग भर्ती हुए और उसमें बड़े पैमाने पे लोग क्रिमिनल्स थे। तो फिर इस तरह के वाकयात तो होंगे। मैं समझता हूँ कि जब हमने दहशतगर्दी के खिलाफ एक लाहे अमल तय किया है तो अपने अदारों को उनके असल मकासद तक महदूद रखने के लिए कुछ फैसले करने चाहिए। जब लोग जवाबदेह होंगे तो फिर मामला सिर्फ सुपरडेंट तक या उनकी गिरफ्तारी तक नहीं होगा, मामला इससे ऊपर जाएंगे। अफजल शिकरी साहब, एक खबर मेरे सामने मौजूद है। उमर शाहिद साहब हैं, SSP काउंटर टेररिज्म डिपार्टमेंट, फरमाते हैं जेल से फरार कैदियों की गिरफ्तारी अव्वलीन टास्क है। सबसे पहली बात कि अगर ये टास्क उन्होंने पूरा कर भी लिया सक्सेसफुली तो उसके बाद क्या होगा? दोबारा 3 बार वो पहले फरार हो चुके हैं, अगर उसके बाद भी फरार हो गए तो क्या? और दूसरा, एक और खबर बताती है कि 400 हाई प्रोफाइल कैदी जेलों के लिए खतरा, हसास इदारों की कैद खानों के फुल प्रूफ हिफाजती इंतजामात की सिफारिश। आपके ख्याल में इन सिफारिशात का आगे जाकर के होता क्या है? सिर्फ कागजी कार्रवाई है और उसके बाद फिर मैं और आप बैठ करके प्रोग्राम में डिस्कस करेंगे या कुछ और? मुझे नहीं मालूम कि ये हुकूमत क्या कर रही है। मैंने तो आपको बता दिया कि ये मैंने कल ही मुझे एक अफसर ने बताया जो कि जेल के महकमे से इसका ताल्लुक़ रहा है, और उसने बताया कि जी हाई जो प्रोफाइल जो प्रिजनर्स हैं उनके लिए एक हाई सिक्योरिटी जेल जो है बहुत अच्छी इमारत बनी हुई है मलीर में, उसको टेक ओवर क्यों नहीं करते? उसके ऊपर नया अमला क्यों नहीं लगाते और ये सारे लोगों को वहाँ शिफ्ट क्यों नहीं करते? असल में तो बुनियादी तौर पे ये पूछने की ज़रूरत है कि ये कौन लोग हैं जो उस प्रिजन को टेक ओवर करके इस किस्म के कैदियों को वहाँ नहीं भेज रहे। राइट। मसूद शरीफ खट्टर साहब, सर मुझे एक बात बता दीजिएगा, एक छोटी सी बात यहाँ पे है हमारे जहनों में आती है कि कानून नाफिज करने वाले इदारे, हमारी पुलिस, ये लोग कर क्या रहे हैं? ये खबर ज़रा सुनिए, बताती है ये दोनों फरार मफरूर कैदियों मुमताज़ और मोहम्मद अहमद ने शेव जज के बाथरूम में की। सेंट्रल जेल से कैदियों के फरार का मामला CTD के हवाले कर दिया गया। लश्कर झंगवी के मुमताज़ और मोहम्मद अहमद ने पहले अपने बाल काटे, शेव किया, हुलिया बदला और शेव करने के लिए जज के चेंबर से मुत्तसिल बाथरूम इस्तेमाल किया। आपके ख्याल में इससे बड़ा लतीफ़ा या इससे बड़ा सवालिया निशान हो सकता है हमारे मौजूदा सिस्टम पे? मसूद साहब जी सर, ये सवाल आपके लिए था, अगर आपको आवाज़ आई। हाँ, शुरू वाला पोर्शन नहीं आया था, अभी समझ आ गई। तो जो आपने बात की है ना, इसमें देखें, इट इज़ नॉट पॉसिबल जब तक अंदर से लोग मिले हुए ना हो। बस सिंपल सी बात है सर। वो तो IG साहब का बयान भी मौजूद है, फरमाते हैं कि कैदियों के फरार में अंदर के लोग मुलविस हैं, संगीन गलती थी, फरार में मुलविस अफराद से सख्ती से निपटा जाएगा। AD ख्वाजा, ये बयान भी नया नहीं है, ये वारदात भी नया नहीं, क्या कहेंगे? नहीं, देखें, बयान तो उसके बाद देते रहे हैं, उससे क्या फ़र्क पड़ता है? दे शुड फाइंड आउट कि कौन लोग मिले हुए थे और उन लोगों को वो करें, और उसके बाद जैसे शिकरी साहब बार बार कह रहे हैं कि रिफॉर्म्स करके तो मेक श्योर कि ये फिर ना हो। वो कह रहे हैं कि करोड़ों रुपए की बिल्डिंग बनी हुई है, क्यों नहीं उसमें लेके जाते हैं? तो आगे का तो खैर देयर इज़ अ लॉट ऑफ थिंग्स दैट कैन बी डन, जो अगर आप करेंगे तो आइंदा ये चीज़ें नहीं होंगी। बट जो पीछे का हुआ है उसमें तो सीधी सी बात है, जैसे वो कह रहे हैं लोग अंदर वाले मुलवस हैं, उनको पकड़ें अगर पकड़ सकते हैं, एंड उनको सजाएं दें अपने गफलत के मुताबिक। सलमान गनी साहब, सर हमने माना कि तगाफुल न करोगे लेकिन खाक हो जाएंगे हम तुमको खबर होने तक। आपके ख्याल में कभी पाकिस्तान की तारीख में, मेरी और आपकी ज़िंदगियों में वो दिन आएगा जब हुकूमत के कानों पर जूं नामी चीज़ रेंगनी शुरू कर दे, जब अवाम के मफादात का तहफ़्फ़ुज़ किया जाने लगे, जब स्ट्रीट क्राइम्स की शरह में खातिर खा कमी हकीकी मानों में हो, जब कोई इदारा प्रेस रिलीज़ भेज करके बेवकूफ़ बनाने की कोशिश पर इक्तिफा ना करे, एक्सेट्रा एक्सेट्रा? आप जैसे जर्नलिस्ट जब तक मीडिया के अंदर मौजूद हैं और इस तरह की सुलगती खबरों का इंतखाब किया है, और इन खबरों का इंतखाब काश मुतल्लिका अदारे और उनके ज़िम्मेदारान करते तो सूरत हाल में बेहतरी आ सकती है। मैं समझता हूँ कि आज की सूरत हाल के अंदर इतनी मायूसी वाली बात नहीं है। देखें, बात यह कि मैं बार बार एक बात कर रहा हूँ कि जब आप अदारों को उनके असल मकासद तक महदूद करेंगे और उनके अंदर जवाबदेही का एहसास पैदा नहीं करेंगे, तो ये कराची की जेलों में भी यही सूरत
सूरत-हाल रहेगी, लाहौर की जेलों में भी यही सूरत-हाल रहेगी। हमारी सियासी बदकिस्मती ये रही है कि हमारे हुक्मरान ने अपने मैंडेट के मुताबिक डिलीवर नहीं कर पाते, अपने सियासी मफादात को तरजीह देते हैं और पोस्टिंग ट्रांसफर का अमल जो है मेरिट पे करने की बजाय इसमें मनपसंदों को नवाजा जाता है। मैं समझता हूँ कि कराची पाकिस्तान का मौशी हब है, कराची के अंदर अमन पाकिस्तान के अमन के साथ मशरूत है, लिहाजा कराची के अमन का चैलेंज अगर वहाँ के सिक्योरिटी इदारों ने कबूल किया था तो उन्हें उसे यकीनी बनाना चाहिए। और बुनियादी काम ये वहाँ की इलेक्टेड गवर्नमेंट और पुलिस के अदारे का है कि उन्हें अपनी रिट बरकरार रखते हुए पुलिस को जिम्मेदारी सौंपनी चाहिए। और जिन सिक्योरिटी के इदारों को जिम्मेदारी दी गई है, अगर आप उनके आईने पाकिस्तान में उनका रोल देखें तो ये रोल उनका था नहीं, हमारे नए सिविलियन इदारों की नाकामी की वजह से वो वहां पर आए हैं। मैं समझता है कि उनकी साख भी मुतासर होगी, लिहाजा जिसका काम है वो कहा जाता है ना, जिसका काम उसी को साजे, लिहाजा ये काम वहाँ की पुलिस को देना चाहिए और उन्हें वहाँ पर जवाबदेह बनाना चाहिए। अफजल शिगरी साहब, सर आखिरी 1 मिनट मेरे पास मौजूद है, इसी बात से सलमान गनी साहब के एक आखिरी सवाल में थ्रो करूंगा आपकी तरफ, काइंडली मुख्तसर सा जवाब इनायत कीजिएगा। अगर ये काम लॉ इन्फोर्समेंट एजेंसीज का यानी रेंजर्स का नहीं है, किसी और इदारे का नहीं है, जो काम पुलिस का है, जिसका काम उसी को साजे वाले फार्मूले को जहन में रखते हुए रेंजर्स विड्रॉ क्यों नहीं करती खुद को इस सारे अमल से? रेंजर्स क्यों नहीं चली जाती? ये सारे काम पुलिस क्यों नहीं संभाल लेती? यहाँ बेचारे आईजी सिंध की कोई नहीं सुनता, वजीर आला उनको एक तरफ धकेल रहे हैं, वो वजीर आला को एक तरफ धकेल रहे हैं, उसके बाद ये पूरा सिस्टम एक अजीब गोलगप्पा बना हुआ है। इसका होगा क्या सर? मैं ऐसे ही प्रोग्राम पे प्रोग्राम करता रहूँ? मैं आपसे सीधी सी बात कह देता हूँ, 2002 में कोशिश हमने की थी कि पुलिस जो उसको रिफॉर्म किया जाए, और उसका हशर ये हुआ है कि 1861 का कानून जो है सिंध ने लागू कर दिया, 1861 का कानून जो है बलूचिस्तान ने लागू कर दिया, KPK ने अपना कानून बना लिया, पंजाब ने उसको चेंज करके उसकी शक्ल बिगाड़ दी। तो इंटेंशन ही जब ना हो और जब आपको पॉलिटिकल विल ही ना हो तो फिर हम प्रोग्राम ही करते रहेंगे, हम प्रोग्राम ही करते रहेंगे। नाजरीन, इसी एक नुक्ते के साथ मुझे नहीं पता कि यहाँ मुझे आपको उम्मीद दिलानी चाहिए या कराची में यहाँ का अमन हकीकी सही मानों में कायम हो पाएगा। इसी एक ख्वाब के साथ, इसी एक ख्वाब के साथ, इसी एक हसरत नातमाम के साथ आमने सामने की टीम और नूरुल आरफीन सिद्दीकी को इजाज़त दीजिए। फ़ी अमान अल्लाह।